अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम रियासत और अवाम में खुश आमदीद। मैं हुमारिया जदून। नाजरीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा केस मामला भी ख़त्म नहीं हुआ। आज सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने जस्टिस काजी फाइज ईसा रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट से एक बार फिर रुजू किया है और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में इन दरखास्तों पर एतराज़ लगकर दोबारा वापस भेज दी गई हैं। ये तमाम क्या मामला है, ये केस क्या रुख इख्तियार कर सकता है, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में खुसूसी तौर पर आज हम एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर बात करेंगे। ज़राअत के शोबे में वज़ीर आज़म ने खुसूसी तौर पर एक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान तरतीब दिया है और कहा जा रहा है कि ये प्लान जो है वो एग्रीकल्चर के जो सेक्टर है उसमें इनकलाब भी बर्पा कर सकता है। ये क्या प्लान है और ये किस तरह से किसानों के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है, इस पर खुसूसी तौर पर आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे वज़ीर आज़म के मुआवन खसूसी बराए नेशनल फूड एंड सिक्योरिटी जमशेद इकबाल चीमा साहब भी। लेकिन प्रोग्राम का आगाज हम करेंगे जस्टिस काजी फाइज ईसा के केस के हवाले से। उस पर हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे माहिर कानून इरफान कादिर साहब भी, और हमेशा की तरह मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी वड़ाइच भी मौजूद हैं। अदील, ये मामला तो रुकता हुआ नज़र नहीं आ रहा और हम काफ़ी दिनों से इस पर प्रोग्राम में बात भी कर रहे हैं, बहुत डिटेल से आप इस केस को भी डिस्कस कर रहे हैं। क्या लग रहा है आपको, रेफरेंस पर दोबारा रेफरेंस नहीं हो सकता? ये क्या मामला है कि ये काजी फाइज ईसा साहब वाला जो मामला है, गुज़िश्ता चंद प्रोग्राम में मैंने इस पर बात की कि मामला ख़त्म होता क्यों दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि कुछ ऐसे फैक्ट्स, कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो है वो FPR रिपोर्ट में सामने आ चुकी है जिससे मेरा ख्याल है हुकूमत ये समझती है कि इस मामले को दफन नहीं किया जा सकता, क्योंकि बड़े अहम फैक्ट्स सामने आए हैं। अब वो जो रिपोर्ट है वो कालादम हुई, इल्लीगल करार दे दी गई कि जी उस पर आगे जाकर कोई प्रोसीडिंग नहीं हो सकती। लेकिन उसमें देखें नजरसानी दरख्वास्त में क्या हुआ था। नजरसानी दरख्वास्त में जी सरीना ईसा साहिबा को सुना नहीं गया, लेकिन इसमें FBR एक अहम फरीक बन चुका था। FBR एक रियासती इदारा, उसमें अहम फरीक बनता है, एक अहम रिपोर्ट देता है जिसमें इंकशाफात होते हैं। लेकिन नजरसानी दरख्वास्त में FBR को भी नहीं सुना जाता। तो हुकूमत का ये जो ग्राउंड है ये मैं समझता हूं बड़ा मजबूत है। उस पर जब एतराज लगा है, अब इस पर भी एक ही दिन में लोगों ने क्यास रहियां करनी शुरू कर दी हैं जी कि एतराज लग गया, मामला खत्म हो गया। नहीं, एतराज जो इस तरह की नोयत के केसेस होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव नोयत का एतराज लगता है और ये एक रिक्वायरमेंट जो होती है उसमें आमतौर पे तो देखें रिव्यू पर रिव्यू नहीं आता, ये क्यूरेटिव रिव्यू है। क्यूरेटिव रिव्यू जो है वो क्या होता है कि एक दफा नजरसानी पर फैसला आ जाए, उसके बाद अगर ये समझे कोई फरीक के जी इसमें अभी भी बहुत सारे सुकम हैं, लेकिन मेरी बहुत से माहिरीन कानून से बात हुई, इरफान कादिर साहब से भी बात करेंगे, उन माहिरीन कानून का कहना था कि ये सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है कि अगर वो समझे कि अभी कोई सुकम रह गया है, कुछ कहते हैं उसी 10 मेंबर बेंच के सामने जाएगा, कुछ कहते हैं चीफ जस्टिस के सामने मामला जाएगा। लेकिन हुकूमत इस मामले पे खामोश बैठने को तैयार नहीं है, क्योंकि फैक्ट्स ऐसे सामने आए हैं। FBR को ना सुना जाना एक बहुत बड़ा पॉइंट है, और इसमें वो जो सवाल है जो हम पहले भी उठा चुके हैं कि 3.5 करोड़ रुपए का टैक्स होता है, ज्वाइंट अकाउंट होता है या दूसरी चीजें होती हैं, रिपोर्ट कालादम होगी, इंफॉर्मेशन तो कहीं मौजूद है ना, इंफॉर्मेशन तो नहीं खत्म हो गई, इंफॉर्मेशन मौजूद है, और ये एक हर पाकिस्तानी का भी ज़ाहिर सवाल है। तो इस पे हुकूमत ने ये जो रुजू किया है, मेरे ख्याल में ये मामला अब जिस तरह वजारत कानून ने भी इसको वाजे कर दिया है कि हम वो ऑब्जेक्शंस रिमूव करके खत्म करके जल्द तस्हीह शुदा दरख्वास्त दायर करने जा रहे हैं। मेरे ख्याल में अगले 1-2 रोज में यह दरख्वास्त दायर हो जाएगी और हो सकता है यह मामला अदालत में जाए। इरफान कादिर साहब भी अगर साथ मौजूद हैं तो उनसे भी। इरफान कादिर साहब मौजूद है। इरफान कादिर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? सर, आपको मेरी आवाज आ रही है? इरफान कादिर साहब, मेरा ख्याल है लाइन ड्रॉप हो गई है। लेकिन देखें इस केस में ये जो क्यूरेटिव रिव्यू है, बहुत से लोग ये भी सवाल कर रहे हैं आज कि क्यूरेटिव रिव्यू, ये जी रिव्यू पे रिव्यू कैसे हो सकता है? तो दुनिया में इसकी मिसालें मौजूद हैं, इसकी नज़ीरें मौजूद हैं। बल्कि मैं सुन रहा था सलमान अकरम राजा साहब को, वो कह रहे थे कि इवन हमारी अदालतों की भी कुछ नज़ीरें मौजूद हैं जिसमें अदालत ये समझे कि कोई सुकम ऐसे रह गए हैं, लेकिन ये हतमी फैसला अदालत नहीं करना होता है कि इसको एंटरटेन करना है या नहीं। इतना आसान काम नहीं होता, क्योंकि
ریویو جب آ جاتا ہے تو ریویو کے بارے میں ایک چیز کہی جاتی ہے کہ ریویو میں جی مارجن بہت کم ہے. ریویو میں سیم بینچ سنتا ہے, یعنی جو جج صاحبان پہلے سنتے ہیں مقدمے کو وہی جج صاحبان بعد میں ریویو میں بھی سنتے ہیں, وہی وکیل صاحب جو ہیں روسٹرم پر آ کر کیس لڑتے ہیں. لیکن اس کیس میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو پہلی مرتبہ دیکھنے کو ملی, تاریخ میں ان کی نظیر نہیں ملتی پاکستان میں عدالتی تاریخ میں. تو اس لیے یہ جو کیوریٹو ریویو آ رہا ہے یہ بھی اس لیے بہت سارے لوگوں کو حیران کر رہا ہے کیونکہ بہت ساری چیزیں پہلے انپریسیڈنٹڈ ہوئی ہیں. لیکن یہاں پر ایک سوال یہ بھی تو اٹھتا ہے کہ اگر اس کیس میں کیوریٹو ریویو آ جاتا ہے تو بہت سارے کیسز پاکستان میں اور بھی ہیں. اگر میں نواز شریف صاحب کے کیس کی بات کروں, جہانگیر ترین صاحب کے, مریم جو نااہل ہو چکے ہیں, تو ان میں بھی ہم یہ آگے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ان میں بھی آگے ریویو میں مزید آگے کیوریٹو ریویو ہم دیکھ سکتے ہیں. جی یہ بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ یہ ایک نیا پینڈورا باکس کھل جائے گا, یہ ایک نیا کام شروع ہو جائے گا. جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک دفعہ ریویو کے بعد ریویو دوبارہ آ جائے تو پھر تو ان کیسز میں بھی آ جائے گا. میاں نواز شریف صاحب والے کیس میں جس میں وہ نائل ہوئے تھے, جہانگیر ترین صاحب والے کیس میں, تو اس میں ایک میں چیز یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں وہ ٹائم بارڈ ہو چکی ہیں. اس میں آج کے دن یہ درخواست آنا بڑی اہمیت کا حامل ہے. عرفان قادر صاحب نے جوائن آ گئے ہیں. اچھا عرفان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے آپ کی آواز. عرفان صاحب یہ بتائیے گا کہ جو پورا معاملہ ہے کیوریٹو ریویو میں جانے کا جسٹس قاضی فائزہ کیس کے حوالے سے, آئین کیا کہتا ہے؟ کیا پاسٹ میں کوئی اس حوالے سے کوئی ایگزامپلز موجود ہیں اور اس کیس میں کس طرح سے ریلیٹ کر رہا ہے اور یہ کیس آگے کیسے پروسیڈ کرے گا؟ یہ سپریم کورٹ میں ایک کیس میں ریویو ہو چکا تھا جس میں کہ مختلف ججز کا جو نکالا جانا ہے اس کو کہا گیا تھا کہ وہ بالکل ان کو وہ فارغ ہو گئے ہیں اور وہ دوبارہ اوتھ نہیں لے سکتے, اور اس کیس میں ریویو بھی ہو گیا تھا, اور باوجود ریویو کے سپریم کورٹ نے نئے بینچ نے اس سارے فیصلے کو اپسیٹ کر دیا تھا. اور پھر ایک اور کیس تھا فیکٹو بلارس کا, اس کیس میں بھی یہی صورتحال ہوئی تھی کہ ریویو ہو چکا تھا لیکن ریویو کے باوجود معاملہ جب سپریم کورٹ میں آیا تو انہوں نے وہ ریویو کا فیصلہ جو ہے اس کو ختم کر کے تبدیل کر دیا. اچھا, عرفان قادر صاحب, آپ کو کوئی انوکھی بات لگی اس میں کہ حکومت نے ریویو فائل کر دیا؟ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ حکومت اس معاملے کے پیچھے پڑ گئی ہے, ریویو پہ فیصلہ آ چکا ہے, ریویو پر ریویو جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں. لیکن وہ فیکٹ سامنے ایسے آ چکے ہیں, انفارمیشن جو سامنے آئی ہے اس کو کیسے جھٹلایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ہوا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا نا, جو پہلا فیصلہ تھا وہ بالکل غلط تھا, اور اس پہ حکومت کو چاہیے تھا کہ بر وقت ریویو فائل کر دیتے. لیکن چونکہ اس فیصلے کے تحت قاضی فائز عیسیٰ کا معاملہ جو ہے وہ ختم نہیں ہوا اور وہ ایف بی آر میں چلا گیا, اور وہ ایف بی آر سے پھر بھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس جانا تھا, تو غالباً لگتا ہے حکومت نے یہ سمجھا کہ چونکہ معاملہ تو چکا تو وہیں کا وہیں ہے تو ہم ریویو نہیں فائل کرتے. اب جب کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ریویو فائل کرنے پر سارا کچھ ہی انہوں نے تبدیل کر دیا, تو اب حکومت کو سمجھ آئی کہ بھئی بہتر یہی تھا کہ ہم ریویو فائل کر دیتے, تو انہوں نے لہذا اب ریویو فائل کر دیا ہے. اور انہوں نے اگر اس میں کانسٹیٹیوشنل پوائنٹس لیے ہیں جس میں کہ انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ان کی بہت ساری شکوں سے متصادم ہے, تو اس طرح کا ریویو بالکل فائل ہو سکتا ہے. عرفان صاحب یہ بتائیے کہ ایف بی آر جو ہے وہ باضابطہ فریق نہیں تھا, لیکن اس کی رپورٹ کل عدم ہوگی, وہ بنیاد ختم کر دی گئی, انلیگل قرار دے دی گئی. لیکن اب جو ایف بی آر سے کو سنے بغیر اس پر اگر فیصلہ آتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر اس میں کوئی پارٹی ہے, کیونکہ اس نے کام تو اصل ایف بی آر نہیں کیا تھا. دیکھیں میں تو ابھی بھی کہوں گا سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل غلط تھا ایف بی آر کو بھیجنا, کیونکہ ایف بی آر کا کام ہی نہیں ہے یہ انکوائری کرنا تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا کام ہے, اور صدر پاکستان نے یہ معاملہ بھیجا تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس انکوائری کے لیے. سپریم کورٹ نے آئین کے پروویژنز کے خلاف ان کو بھیج دیا اور ایف بی آر کو بھیج دیا, تو یہ تو سارا کچھ ہی غلط ہوا ہے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ یہ معاملہ آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آنا ہی نہیں چاہیے تھا, یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ہی حل ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جج صاحبان کے جو احتساب کا فورم ہے وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے, اور ایک بڑی اچھی مثال قائم ہوتی وہاں سے, اگر وہاں سے کلین چٹ ملتی, اگر رپورٹ آ بھی گئی ایف بی آر کی تو وہاں چیزیں چلی جاتی.
لیکن سپریم جوڈیشل کونسل میں حکومت کا بھی ایک ظاہر ہے جو مطالبہ تھا، ریاست کے سربراہ صدر مملکت نے یہ کیس وہاں پر بھجوایا، لیکن سپریم جوڈیشل کونسل میں تو معاملہ پھر یہ ٹیک اپ ہو ہی نہیں سکا بعد میں. پھر دیکھیں اس پہ میں کیا محسوس کرتا ہوں یا میری کیا رائے ہے، اس کی کو تو وقت ہی کوئی نہیں. اصل چیز تو ہے آئین میں کیا لکھا ہے. آئین میں یہی چیز تو لکھی ہوئی ہے کہ یہ معاملہ جو ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو دیکھنے کا ہے. سپریم کورٹ تو اس میں جا ہی نہیں سکتا. سپریم کورٹ نے تو بالکل ٹوٹلی آئین کے پروویژنز کو نظر انداز کر دی ہے. ان کو آئین کے پروویژنز جو ہیں انہوں نے یعنی جانتے بوجھتے ہوئے، یعنی میں حیران ہو گیا ہوں کہ سپریم کورٹ اس طرح کا فیصلہ کر کیسے سکتی ہے، کیونکہ آئین میں تو دو ٹوک صاف لکھا ہے کہ کوئی عدالت اس میں نہیں جا سکتی ماں سوائے کے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے. اور صدر پاکستان جو ہے وہ تو ڈائریکشن ایشو کرتے ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل پابند ہے کہ وہ پروسیڈ کرے، اس میں انکوائر کرے. تو یہ سپریم کورٹ کہاں سے آ گئی، اور سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ جو ہے کر دیا. تو آئین میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے، انہوں نے آئین کے خلاف فیصلہ دیا ہے سپریم کورٹ نے. تو یہ معاملے میں سر یہ جو اعتراض لگ گیا ہے، اب آپ کو کوئی اس میں امید نظر آ رہی ہے، یا اس طرح کے ایڈمنسٹریٹو نوعیت کے اعتراضات ہوتے ہیں، یا یہ جوڈیشل لیول پر جا کر ہی اب ڈیل کیا جائے گا اسے؟ اس اعتراض کی کوئی وقت ہی نہیں ہے. اول تو پریزیڈنٹ پاکستان اگر خود کہہ دیں کہ میں یہ اس طرح کے چیزوں کو اگنور کرتا ہوں، اور وہ معاملہ 186 میں اگر ایڈوائزری جورسڈکشن میں بھی سپریم کورٹ کے پاس بھیج دیں، اور یہ کویسچن اگر فریم کر دیتے ہیں کہ کیا سپریم کورٹ کے ججز نے یہ تمام چیزیں جو ڈیسائیڈ کی ہیں یہ آئین کے مطابق کی ہیں کہ نہیں کی، تو اس پہ بھی 186 میں بھی پریزیڈنٹ صاحب ریفرنس ان کو بھیج سکتے ہیں. پریزیڈنٹ کی پوزیشن قطعاً ویک نہیں ہے یہاں پہ، اور بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے پریزیڈنٹ کی، اور سپریم کورٹ کو اس طرح کے فیصلوں سے اجتناب کرنا چاہیے. اچھا سر، یہ لاسٹ کویسچن ہے کہ یہ جو سپریم جوڈیشل کونسل میں جو معاملہ تھا وہ تو ایف بی آر کی رپورٹ پر ٹیک اپ ہونا تھا. ایف بی آر کی رپورٹ ختم ہوگی، انفارمیشن اگر اپنی جگہ موجود ہے، تو کیا یہ معاملہ دوبارہ سے ریفرنس کی صورت میں صدر کو بھیجنے کا اختیار ہے کہ جی انفارمیشن یہ موجود ہے، یا یہ اختیار جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے؟ تو کہہ رہا ہوں آپ کو کہ صدر جو ہے وہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ صدر جو انفارمیشن سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے سامنے رکھیں گے، وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل پابند ہے کہ اس انفارمیشن پہ انکوائری کرے. اس پہ سپریم کورٹ قطعاً کسی قسم کا قدغن نہیں لگا سکتی، اور اگر لگایا ہے تو بالکل غلط لگایا ہے. اور صدر پاکستان کو چاہیے کہ انہی الفاظ میں سپریم کورٹ کو کہیں کہ آئین کے جو پروویژنز ہیں ان کو خدارہ وائلیٹ نہ کیا جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عرفان قادر پروگرام کو ٹائم دیں. ناظرین ابھی بریک کا ٹائم ہے. بریک کے بعد کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی جو معیشت ہے اس کا انحصار زراعت پر ہے، تو ایک اسپیشل سیگمنٹ ہے ہمارے، اس پہ آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ویسے اسٹوڈیوز میں موجود ہے، لیکن بریک کے بعد ہم بات کریں گے ناظرین کہ جو زراعت کا شعبہ ہے اس میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کیا نئی ٹرانسفارمیشنز لے کر آ رہی ہے، اور کس طرح سے کسان کو اس پہ فائدہ ہو سکتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے جمشید اقبال چیمہ صاحب. بریک کے بعد بات کریں گے، ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. زراعت کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کافی کنسرن بھی رہتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود بھی ہیں جمشید اقبال چیمہ صاحب، وزیر اعظم کے معاون خصوصی بھی ہیں نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے اوپر بھی، انہیں سے بات کر لیتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کو پر ٹائم دیا ہے. سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ زراعت کے حوالے سے بہت کنسرن رہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی، اور چونکہ معیشت کا بہت بڑا حصہ بھی اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. کیا نئی اسٹریٹجیز، کیا جو ٹرانسفارمیشن پلان ہے، کہا جا رہا ہے کہ بہت انقلاب لا سکتا ہے زراعت کے شعبے میں، کیا ہے اس کے اندر کسان کے لیے، کیا ہے زراعت کے شعبے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلے تو دیکھیں کہ وزیر اعظم نے جو 4 شعبے پکڑے ہیں وہ کتنے امپارٹنٹ ہیں ریگارڈنگ اکنامک گروتھ کے حساب سے. مطلب ایف بی آر ہے، ہاؤسنگ ہے، الیکٹریسٹی ہے یعنی پاور سیکٹر، اور زراعت. اور یہ چاروں چیزیں آپ کہہ لیں بیمار تھیں بڑے بگ وے میں. پھر آپ کہہ لیں ٹیکسٹائل اس سے پہلے ایک آیا. ٹھیک ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم کی جو ڈائریکشن ہے یا جو چوائس ہے چیزوں کو پکڑنے کا، سرا پکڑ کے چلنے کا، ایک لاجیکل جو موومنٹ ہے، ایک ریشنل جو ہے گروتھ کا، ترقی کا، وہ بڑا اسٹرانگ ہے. سو مطلب آپ کوئی بندہ وزیر اعظم کو اس معاملے میں، اکانومی کے معاملے میں ان کی جو وزڈم ہے اس کو کوئی بندہ انڈر ایسٹیمیٹ نہ کرے. پرہیپس ہی از دا موسٹ لٹریٹ پرسن ریگارڈنگ دس مطلب اکانومی. سو آگے بات آئی زراعت کی. زراعت کے حوالے سے ہمارا ایشو پھر دوسرا ایک کنٹروورسی آ رہی ہے کہ کیا گروتھ اتنی ہوئی ہے کہ نہیں. یہ بڑا پرابلم ہو رہا ہے لوگوں کو. اس میں 4-5 فگر چھوٹے چھوٹے مطلب چھوٹی اتنی بڑی اہم فگرز ہیں.
کہ ایک نارملی نا اکانومی میں ہوتا یہ ہے کہ آپ جتنی جی ڈی پی گروتھ ہو اس سے دگنی انرجی کی گروتھ ہوتی ہے. الیکٹریسٹی کی گروتھ ڈبل ہوتی ہے, یہ نارمل ٹرینڈ ہے. اچھا, ٹرانسپورٹ میں اس سے ڈبل ہوتا ہے. یہ دو ٹرینڈ نظر آتے ہیں آپ کو. اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو آپ کا الیکٹریسٹی میں 7% گروتھ ہوئی ہے. سو اس کا مطلب, اور ایک چیز نئی آئی ہے جو کہ آپ کی جو سولر انرجی ہے بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. اگلے کچھ سالوں میں آپ کو جتنی گروتھ ہوگی وہ اس میں مطلب الیکٹریسٹی میں گروتھ تھوڑی سی کم ہوگی اور انرجی آپ کہہ لیں اکانومی میں زیادہ ہوگی. سو اس حساب سے بھی اگر دیکھیں اس میں سولر کا ایلیمنٹ نکال بھی دیں تو اس کا مطلب 3.5% سے گروتھ اکانومی کی زیادہ ہوئی ہے. سو 3.5% زیادہ ہوئی ہے. پھر آپ ساتھ ہی دیکھیں کہ آپ کا ٹیکس کلیکشن کافی زیادہ ہوئی ہے. اب آپ کے پاس پیسے کم اور ٹیکس زیادہ دے دیجیے, کبھی نیور ہیپن. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 9% آپ کہہ لیں, ایکسپورٹ 13.5% گروتھ ہو گئی, سروسز سیکٹر مطلب 7% گرو کر گیا, اور یہ جو گروتھ ہے اس کی کیا الیکٹریسٹی 7% ہے. پھر دو اور چیزیں بڑی امپارٹنٹ ہیں کہ ریمیٹنس $7 بلین بڑھ رہی, اور پھر $7 بلین ہی رورل اکانومی میں زیادہ گیا سال. اب $7 بلین پلس اس میں, اور یہ جو ریمیٹنس ہے فارن ریمیٹنس, یہ بھی آپ دیکھیں تو سیمی اربن اور رورل اکانومی میں زیادہ جو لوگ شہروں میں باہر گئے ہوئے ہیں وہ دیہاتی ہیں یا سیمی اربن ہیں. جو آپ پہلے اچھی ٹاپ کلاس ہے وہ اگر کوئی باہر گیا ہے تو واپس پیسے نہیں بھیجتا وہ نارملی اپنی لیونگ کے لیے. جو پیسے واپس بھیجتے ہیں جو اس سال تقریباً $30 بلین کے قریب ہوں گے, پچھلے سالوں سے $7 بلین 6 اور $7 بلین زیادہ ہیں. تو یہ جو $14 ارب ہے, $14 ارب بیسیکلی آپ کی ڈسپوزیبل انکم بڑھ گئی ہے. آپ کی آبادی 2% اگر بڑھی ہے, یہ دیہاتوں میں 1% کے لگ بھگ آبادی بڑھتی ہے, 1% آبادی بڑھے اور $14 ارب وہاں بڑھ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ 12-13 ارب جو ہیں یہ آپ کی ڈسپوزیبل انکم بڑھی ہے. سو اس کا جو امپیکٹ آنا ہے آگے وہ نظر آ رہا ہے. آپ کو ٹریکٹر میں نظر آ رہا ہے, موٹر سائیکل میں نظر آ رہا ہے, کار میں نظر آ رہا ہے, سیمنٹ میں نظر آ رہا ہے, سریے میں نظر آ رہا ہے. سو کہنے کا مطلب یہ کہ وزیر اعظم کا جو پلان تھا اکانومی کی گروتھ کا وہ بڑا لاجیکل تھا اور وہ رزلٹ دینا شروع ہو گیا. اس نے رزلٹ دینا شروع ہوا ہے تو اسے مطلب جو پرفارمنس ہے وہ پرفارمنس آپ کہہ لیں کہ اگر 2 سالوں پہ دیکھیں کہ بہت سارے ملکوں کے پچھلے سال نیگیٹو پرفارمنس گروتھ بہت زیادہ تھی. اب جن لوگوں کے پچھلے سال گروتھ نیگیٹو تھی 20%, 21%, 8%, 10%, ڈیفینیٹلی انہوں نے اگلے سال گروتھ زیادہ کرنا تھا. تو 2 سالوں کے اگر ملکوں کو گروتھ اکٹھا کریں تو شاید دنیا میں 2-4 ملک ہیں, پوری دنیا میں شاید 2-4 ملک ہیں کہ 2 سالوں کی اکٹھی کر کے گروتھ دیکھیں تو وہاں پہ ہم اس وقت 2 سالوں کی اکٹھی کریں گے 3.5% گروتھ ہے. یہ گروتھ شاید دنیا کے چائنا اور ایک آدھ ملک اور ہوگا, ورنہ کہیں نہیں ہے, پاکستان میں نظر آئے گی. لہٰذا پرفارمنس بڑی اچھی ہے. پھر آپ نے اگلی بات کی ہے کہ ایگریکلچر کے حوالے سے, ایگریکلچر کے حوالے سے وزیر اعظم کا جو ٹرانسفارمیشن پلان کہہ لیں یا ایگریکلچر ریفارمز ہیں, فوڈ ریفارمز ہیں, وہ بالکل ایسے ہی ہے کہ پرانی جو زراعت تھی یہاں پہ گزارا زراعت آپ کہہ لیں کہ سبسسٹنس زراعت, وہ ایسے ہی تھا جیسے آپ کچے گھر میں رہ رہے ہیں. اور کچے گھر کو آپ خوبصورت کبھی بنانے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی مضبوط بنانے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی کھلا بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو بنا ہوا کچا گھر کھلا ہو نہیں سکتا, وہ مضبوط ہو نہیں سکتا, خوبصورت ہو نہیں سکتا. لہٰذا وہ ایک سٹیٹس کو میں امپرومنٹ ہو رہی تھی جو کہ نہیں ہو سکی. اب وزیر اعظم نے مطلب جو پلان کیا ہے بیسیکلی وہ یہ ہے کہ آپ نے ریورس کیلکولیشن کی ہے. ریورس کیلکولیشن یہ ہے کہ آپ کے پاس زمین کتنی ہے, آپ کے پاس پانی کتنا ہے اور آپ کی نیڈ کیا ہے. 22 کروڑ لوگ ہیں, 5.5 کروڑ ایکڑ ہے. لہٰذا اس میں آپ نے کیلریز پوری کرنی ہے, آپ نے گرین پورے کرنے ہیں, آپ نے فروٹس اینڈ ویجیٹیبل پوری کرنی ہے, آپ نے دودھ پورا کرنا ہے. پھر آپ نے جو امپورٹس اس کو سبسٹیوشن کرنی ہے. امپورٹس اس وقت آپ کے لیے 2 چیزوں میں بہت بڑی ہو رہی ہے. آپ کے آئل سیڈ میں بہت بڑی امپورٹ ہو رہی ہے, اس سال کاٹن میں بڑھ گئی, امپورٹ بڑھ گئی. پھر دالوں میں امپورٹ ہو رہی ہے, پھر میڈیسینل پلانٹس میں, یہ اسمال کراپس میں امپورٹ زیادہ ہو رہی ہے. سو اس ساری امپورٹ کو آپ نے پہلے اسے سبسٹیٹیوٹ کرنا ہے, پھر الٹیمیٹلی آپ نے گروتھ پہ جانا ہے یا ایکسپورٹ پہ جانا ہے. سو اوور آل اکانومی اور پھر زراعت کی اکانومی, یہ دونوں کو لے کے جا رہے ہیں ہم ایکسپورٹ پہ. امپورٹ کو پہلے سبسٹیٹیوٹ کریں گے, پہلے یہاں چائے جتنی آ رہی ہے, کافی جتنی آ رہی ہے, باقی چیزیں جس طرح آ رہی ہیں, یہ بڑے کمفرٹیبلی ہمارا جو آپ کہہ لیں جتنا آپ کا جاپان کا دیکھ لیں, ساؤتھ کوریا کا دیکھ لیں آپ, یا کینیا کا دیکھیں, جن ملکوں میں چائے ہو رہی ہے ان ملکوں کا ویدر آپ کا پورا شمالی علاقہ جہاں سارے آپ کا KPK سارا ملتا ہے, آپ کا گلگت بلتستان ملتا ہے, اسے آپ کا کشمیر کا سارا ویدر ملتا ہے. سو اس پہ کبھی کام نہیں ہوا. مطلب بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہم بادام باہر سے منگواتے ہیں, آپ ڈرائی فروٹ سارے باہر سے منگواتے ہیں, اور اس کی صرف ایک وجہ کہ لوگوں نے صدیوں سے باہر سے آ رہے ہیں, لوگ سمجھتے ہیں شاید یہاں ہو نہیں سکتے.
دے آر ویری مچ کمفرٹیبل. مطلب یہاں پہ جتنی ہماری ایکالوجیکل زونز جتنے ہیں, جس طرح کی ہماری سائل ہے, جس طرح کا ہمارا ٹیمپریچر ویریشن ہے, آپ کہہ لیں کہ جو ٹوپوگرافی ہے ہماری, اس ٹوپوگرافی میں دیر آر ویری فیو مطلب پلانٹس جو دنیا میں ہوتے ہیں اور یہاں نہیں ہوتے. شاید ہی کوئی پلانٹ ایسا ہو جو دنیا میں ہوتا ہو اور یہاں نہ ہوتا ہو. لہٰذا اوور آل جو مطلب پلان ہے وہ بڑا کمپریہنسو پلان ہے کہ آپ نے کسی ڈرائی فروٹ سے لے کے, کسی میڈیسائنل پلانٹ سے لے کے, دودھ سے لے کے, آپ نے بڑی کراپ سے لے کے, گوشت اور مطلب جو انسانی خوراک ہے, 3 میجر چیزیں ہیں, کاربوہائیڈریٹس ہیں, فیٹس ہیں, اور آپ کہہ لیں آپ کا پروٹین ہیں. ہر چیز آپ نے یہاں پوری کرنی ہے اور الٹیمیٹلی ایکسپورٹ پہ جانا ہے. لہٰذا پھر آپ کا مطلب جو فوڈ, فیڈ اینڈ فائبر, تینوں کو یہاں پورا کرنا ہے. اور چوتھی چیز جو ہے آپ کا کہ اب اگر اس کے بعد کو آپ کے پاس گنجائش ہوئی تو دین یو ول گو انٹو فیول, ادروائز 3 جو ہے وہ پوری کریں گے. چیمہ صاحب دیکھیں, گنا یہاں اتنا پیدا ہو رہا ہے, گندم اتنی پیدا ہو رہی ہے, لائف سٹاک میں ہم خود کفیل ہیں. یہ تمام چیزیں عام آدمی کی پہنچ سے, چینی, گندم, گوشت کی بات کریں, دودھ جو ہے خالص ملتا ہی نہیں ہے, مہنگا ہوتا جا رہا ہے. اس کو کس طرح آپ دیکھیں گے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ اتنا پیدا نہیں ہوتا. یہ کہیں نا کہ جی مطلب آپ کہہ لیں کو ایکسیس ہے دنیا میں. 370 کلو گرام گرین ہے یہاں پہ, 200 کلو گرام کے لگ بھگ ہیں. پھر مطلب آپ کہہ لیں فروٹ اینڈ ویجیٹیبل 1/3 دنیا سے کھا رہے ہیں. سو ایکسیس نہیں ہے یہاں پہ. سو ایکسیس پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور وہ ایکسیس پیدا کیا جائے گا اور کیا جا سکتا ہے. مطلب ہمیں باہر سے لانی پڑ رہی, گندم باہر سے لانی پڑے, ہمیں چینی باہر سے لانی پڑے, تو ایک جانب پیداوار اتنی زیادہ ہو رہی ہے تو عام آدمی تو سفر کر رہا ہے. تو اس پہ کائنڈلی ذرا بات کیجیے گا. بیسیکلی امبیلنس کریٹ ہوا, بیسیکلی اسپیکولیشن اور امبیلنس کریٹ ہوا کہ یہ جو آپ کہہ لیں پاکستان کی اکانومی ہے, یہ آپ کہہ لیں کہ گنا ہے یا نہیں ہے, آٹا ہے یا نہیں ہے, اس پہ چلی گئی. جسے کہتے ہیں ڈیفینسو موڈ, ریئیکٹیو موڈ. ریئیکٹیو موڈ مطلب پرو ایکٹیو اپروچ نہیں ہوئی, ری ایکٹیو اپروچ ہوئی. ادھر آگ لگی ہے یہ بجا لے, اب ادھر آگ لگ گئی یہاں بجا لے, یہاں کمی ہوگی وہاں بھاگ پڑیں. وہ بھاگتے رہیں لوگ. اوور آل جسے کہتے ہیں ہولسٹک اپروچ ہوئی نہیں. ایسے آپ پہلے کمرشل زراعت کی طرف گئے نہیں, آپ نے نیڈ آئیڈینٹیفائی کی نہیں, آپ نے ریورس کیلکولیشن کر کے 5.5 کروڑ ایکڑ میں 1250 کیوسک پانی سے پورا کیسے کرنا ہے اس پہ گئے نہیں. لہٰذا وزیر اعظم نے پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک بندے نے یہ کیا ہے کہ جناب یہ آپ کے پاس ریسورسز ہیں, یہ آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, آپ ان پہ پورا کر کے دکھائیں. یہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ میں نے کہا جی ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا اس کے علاوہ ہم ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں, ڈیفینیٹلی کر سکتے ہیں. امپورٹ بھی ریپلیس کر دیں گے, ایکسپورٹ بھی کر لیں گے, اور یہ نیڈ بھی پوری. ہماری معیشت کو چیمہ صاحب یہ بتائیں کہ کتنا بڑا سہارا ہوگا اگر ہم ایکسپورٹس کرتے ہیں ان چیزوں کی, ایگریکلچر ایکسپورٹ کرتے ہیں, لائف سٹاک, ڈیری ایکسپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ بہت سارے مغربی ممالک میں تو ان کی اکانومی کا بہت بڑا پورشن جو ہے وہ ڈیری کے اوپر ہے. تو ہمارے پاس پوٹینشیل کتنا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی اس وقت آپ کا ہے 62 ملین ٹن, یعنی 62 بلین لیٹر آپ دودھ پیدا کریں. یہ اس کی جو گنجائش ہے اس وقت تقریباً کو 4.5 لیٹر پر ڈے, 305 دن پہ تقسیم کریں تو 1100-1200 لیٹر دودھ آپ کی گائے دیتی ہے. یہ دے سکتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ F1 جو ہم نے جینیٹک امپرومنٹ کا پلان ہے اس میں یہ چلی جائے گی 3 ٹائمز. 3 ٹائم پہ چلی جاتی ہے. یہ F1 کی بات کر, F2 میں جائے گا تو اس سے 1.5 گنا چلی جائے گی. یہ پیدا دودھ آتا ہے تو ہمارا جو پوٹینشیل صرف ملک کا $25 بلین کا ہے. سو بیسیکلی آپ نے صرف اور صرف یہ نہیں کہ جو پروڈیوس کر رہے ہیں, بیسک ہے کہ اس میں ویلیو ایڈیشن کتنی ہے. آپ کے پاس صرف 3 انڈسٹریز ہیں, آٹو ہے, ہاؤسنگ ہے, اور آپ یہ جو آپ سیمنٹ وغیرہ یا اس طرح کی انڈسٹریز, کنسٹرکشن, یہ 2-3 انڈسٹریز ہیں جو آپ کہہ لیں جو ڈپینڈ نہیں کرتی ایگریکلچر پہ. باقی ساری کا را مٹیریل ایگریکلچر سے آتا ہے. جو ہی آپ کے پاس را مٹیریل بڑھتا ہے تو آپ کی انڈسٹری میں ویلیو ایڈیشن بڑھ جاتی ہے. آپ کی مطلب جس سال آپ کے پاس کراپ ٹھیک ہو آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بڑھ جاتی ہے. سو اس کو صرف یہ نہیں ہے کہ فصل کتنی اگتی ہے, یہ نہیں ہے صرف اس کا کہ آگے اس کا پہیہ تیزی سے گھومنا ہے, اس نے آگے بڑھنا ہے. لہٰذا آپ نے پوچھا کہ کتنا بڑا یہ کریٹ کرے گی, امپیکٹ کتنا کریٹ کرے گی, یہ بہت بڑا امپیکٹ ہوگا اس کا. اچھا, ایک اور بھی چیز ہے اس میں, مطلب کسانوں کے لیے آپ کو مطلب اندازہ ہے کہ ٹیکنالوجی جس طرح سے ابھی انوویشنز آ رہی ہیں, بہت بڑے لیول پر آ رہی ہیں, لیکن ہمارے کسان انہیں پرانے طریقوں پر چل رہے ہیں جس کی وجہ سے میرے خیال سے گروتھ پر ایفیکٹ پڑتا ہے. تو اس حوالے سے کیا کوئی پلان ہے کہ کس طرح سے ٹیکنالوجی وائز کسان کو ہم نے ان کی ریکوائرمنٹس پوری کرنی ہے تاکہ وہ بڑے لیول پر جو ہے وہ یہ گروتھ ہم ان سے حاصل کر سکیں؟ بیسیکلی آپ نے جو 2 ایشوز پڑے ہیں کسان کے. ایک ایشو ہے اس کا ٹیکنالوجی, دوسرا ایشو ہے اس کا مینجمنٹ پریکٹسز.
तीसरा इशू गवर्नमेंट ने मैनेज करना है कि उसकी इकोनॉमिक्स, कि उसे गाइड करे कि आप उगाएं क्या, और फिर उसकी मार्केट क्रिएट करे, फिर उसको उसके इस्तेसाल से बचाए। पाकिस्तान में किसान जो है उसे कहा गया कि जागीरदार है, ये अमीर है, ये लैंडलॉर्ड है, ये इस्तेसाली तबका है। किसान के खिलाफ एक रिजेंटमेंट क्रिएट कर दी गई शहरों में, जिससे उसको मुआशरे में या इंटेलेक्चुअल तबकात से, दानिश्वरों से, मीडिया से, शहरी आप कह लें जो इंटेलिजेंसिया था वहाँ से सपोर्ट नहीं मिली, एक हॉस्टिलिटी क्रिएट हो गई। उससे किसान को आप कह लें जो सपोर्ट सोसाइटी से मिलनी चाहिए थी, फाइनेंशियल एज वेल एज मॉरल, वो नहीं मिली, तो वो इग्नोर हो गया। अब लोगों को एहसास हुआ कि ये जो तबका है बेचारे की आप कह लें लोग ज़्यादा हैं और इनका जीडीपी में शेयर थोड़ा है, ये गरीब तबका है, इसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। अब गवर्नमेंट जो जब कम्युनिकेट कर रही है, मैं आपके पास बैठ के कम्युनिकेट कर रहा हूँ, जब गवर्नमेंट कम्युनिकेट कर रही है तो लोगों को एहसास हो रहा है कि ये बात तो ठीक है। अब उनकी सपोर्ट बढ़ रही है, आप भी उनको सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ बैठ के कि जो उनको सपोर्ट बढ़नी चाहिए। सो वहाँ पर आप कह लेंगे पावर्टी एलिवेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, वैल्यू एडिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, फिर उनका देहातों में रहना, फिर उनका फूड पूरी करना, रॉ मटेरियल पूरा करना, ये एक इतना बड़ा एक आप कह लें कि इकोनॉमिक सर्कल बनेगा कि जिसका यहाँ बैठ के इस वक्त बंदा जो इन्वेजन नहीं कर सकता शहर में बैठ के, जो इससे डायरेक्ट रिलेटेड नहीं है, वो इन्वेजन नहीं कर सकता कि कितना बड़ा इम्पैक्ट आएगा। आप कह लें गोश्त की प्रोडक्शन की बात कर लें, आप दूध की प्रोडक्शन की बात कर लें, आप ग्रेन की कर लें, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की कर लें, इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल के हवाले से बात कर लें, उसमें फिर उसका जो इम्पैक्ट आएगा आपकी रिटेल में, आपकी हाउसिंग में, आपकी प्रॉपर्टीज़ में, आपकी ऑटो में, वो बहुत बड़ा एक साइकिल बनता है क्योंकि नंबर बड़ा है, ये नंबर बड़ा है। फिर जो ही आप कह लें कि इतना बड़ा नंबर आपका जो बड़ा मोबाइल तबका है, फिर इसमें ईगो बड़ी है। किसान में आप कह लें किसान मांगने वाला नहीं है, किसान हमेशा दे के जेनरस तबका है, खर्च करने वाला तबका है। लिहाजा अगर उनके पास कुछ पैसे चले जाते हैं, जिस तरह मैं बात कर 14 अरब डॉलर गया है, 14 अरब डॉलर गया, आपकी मार्केट आबाद हो गई है, आपकी चीज़ें जो है मतलब घर बनना शुरू हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर बनना शुरू हो गया, ब्रांड बिकना शुरू हो गए, मतलब सारी चीज़ें। लिहाजा उसका इम्पैक्ट, इकोनॉमिक इम्पैक्ट ज़्यादा आएगा। और इस बेचारे ने एक बात रेस्ट अश्योर, इसने पैसे कहीं बाहर नहीं भेजने, इसको मनी लॉन्ड्रिंग नहीं आती, इसको मनी लॉन्ड्रिंग नहीं आती। लेकिन ये अपने घर का गेट रंग कर लेगा, ये आप कह लेगा छोटा सा मकान बना लेगा, बाहर बैठक बना लेगा, दरवाजा नया लगा लेगा, ये इतना ही करेगा, ये कहीं मनी लॉन्ड्रिंग नहीं करेगा, कहीं टैक्स चोरी नहीं करेगा, कहीं भागेगा नहीं। उसको अपनी कब्र से, उसको अपनी जमीन से, उसको अपनी मिट्टी से इतना प्यार है कि दुनिया के किसी हिस्से में जाए, अमीर हो जाए, पैसे वापस भेजेगा। यहाँ पर इशू ये भी है ना कि अगर हम टेक्नोलॉजी उनको प्रोवाइड कर भी दें तो उनको उस हवाले से एजुकेट कौन करेगा? हमने स्पेशली बहुत बड़ा प्लान किया, तकरीबन आप कह लें 15 अरब रुपए का है इनको एजुकेट करने का। बिल्कुल आप कह लें एक्सक्लूसिव एक्सटेंशन सर्विसेज दी जा रही हैं तमाम सूबों में, जिसमें आप कह लें कि एक्सटेंशन सर्विसेज दी जा रही हैं। उसमें लाइफ स्टॉक के लोग और अपना वेटनरी के लोग और एग्रीकल्चर के लोग, वो उनको एजुकेट करेंगे। हम एक मतलब 3 तहसीलों पे एक एग्रीकल्चर ग्रेजुएट, 3 यूनियन काउंसिल पे, फिर हर यूनियन काउंसिल में 2 टेक्नीशियन, जो एग्रीकल्चर के टेक्नीशियन जो 3 साल डिप्लोमा, हर यूनियन काउंसिल में 2। ये इट नेवर की हर यूनियन काउंसिल में या रूरल एरिया, मुल्क भर की हर, मतलब शहर में तजार नहीं खराब नहीं होगी ना, मुल्क भर की हर यूनियन काउंसिल में 2 जो टेक्नीशियन है वो होंगे, जो लोगों को गाइड करेंगे कि फसल उगाएं कैसे, टेक्नोलॉजी कौन सी है, उस टेक्नोलॉजी की यूटिलिटी क्या है, फिर उन्होंने आगे लेके कैसे चलना है इसको, और फिर वो डाटा बैंक के साथ पीछे से अटैच होंगे। फसल जो उनकी ज़मीन है, ज़मीन का सर्वे मौजूद होगा, उनकी ज़मीन में फर्टिलिटी कितनी है, पानी कितना है, मॉइस्चर कितना है, रिक्वायरमेंट उनकी क्या है, कीड़ा कैसे कंट्रोल होना है, फसल कब उगानी है, बीज कौन सा डालना है, वो सुबह दोपहर शाम उनके साथ हैं। वो उनको इकट्ठा भी कर रहे हैं, वो एक फार्म पे, मतलब हर मरीज को वो घर जाके देख रहे हैं, हर एकड़ को घर जाके देखना। ये इतनी बड़ा एजुकेशन का प्रोग्राम, इट नेवर हैपेंड इन द हिस्ट्री ऑफ दिस कंट्री। लेकिन इस सब में आपको नहीं लगता कि जो मिडल मैन का रोल है उसको भी खत्म करने की जरूरत है, ताकि मार्केट और फार्मर्स का आपस में डायरेक्ट इंटरेक्शन हो और वो जो भी फायदा है, जो प्रॉफिट है, वो डायरेक्ट फार्मर को जाए, ना कि मिडल मैन का बीच में। देखिए इसमें ये बात बड़ी पुरानी होती रही, लेकिन हुआ कभी कुछ नहीं। जब तक आप कह लें कि मुतबादल सिस्टम नहीं देते, एडमिनिस्ट्रेटिव मैयर से चीज़ें नहीं होती, किसान एक्सप्लॉइट हो रहा है, हम उसका मुतबादल निज़ाम दे रहे हैं, मिडल मैन का मुतबादल निज़ाम दे रहे हैं। हम एक यूनियन काउंसिल में 6 से 7, जहाँ 4 सड़कें 3 सड़कें इकट्ठी होती हैं, जहाँ चौक बनता है, हम चौक में स्टोर बना रहे हैं। गवर्नमेंट वहाँ पे सॉफ्ट लोन्स दे रही है, गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है, वहाँ 5,000 से लेके 15,000 टन का एक स्टोर बन रहा है। फार्मर जाएगा वहाँ पे, वहाँ जाके आप करें उस स्टोर में, वो स्टोर बन रहा है फार्मर के लिए,
फार्मर अपनी प्रोड्यूस वहाँ रखेगा, पहले उसकी ड्राइंग होगी, ग्रेडिंग हो जाएगी, उसकी कीमत तय होकर कीमत के मुताबिक जो भी मार्केट की कीमत है उसके मुताबिक वो अपना प्रोडक्ट वहाँ स्टोर करेगा। स्टोर करने के बाद उसको एक रसीद मिलेगी कीमत के मुताबिक, वो जो स्टोर की रसीद है वो उसके पैसे हैं, वो जाएगा बैंक से पैसे ले लेगा, उसी वक्त उसको रसीद के मुताबिक बैंक से कर्जा मिल जाएगा। फिर जब उसका दिल करता है माल बेचने को 2 महीने बाद 3 महीने बाद, नॉर्मली एक रूटीन है कि जिन दिनों फसल कट रही होती है और 2 महीने बाद 15 से 20% का प्राइस का डिफरेंस आ जाता है। अब उसको वो उन दिनों जब फसल उसकी कट रही है उसे प्रोडक्ट बेचने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना प्रोडक्ट उसका उस स्टोर में पड़ा हुआ होगा, सेफ होगा, पड़ा हुआ होगा, वहाँ पे रसीद उसको मिल जाएगी, उस रसीद को वो पैसे ले लेगा, जाके अगली फसल काश्त करे, जब वो समझेगा मुनासिब रेट है वहाँ पे फिर उसको रेट मिल जाएगा। सो यहाँ पे जैसे कमीशन एजेंट कह लें, आड़ती कह लें, कोई मिडल मैन कह लें, कोई इस्तेसाली तबका कह लें, कोई बंदा उसको एक्सप्लॉइट नहीं कर सकेगा। और एक मुतबादल निज़ाम और जो पुराना निज़ाम है मंडियों का ये बाकी वो एक एज ए कम्पिटिटर वो होंगे। लिहाजा आप कह लें कि सिस्टम जो है उसमें जिसे मुनाफी टूटने वाली बात है, जिसे आप कह लें कि एक बेहतर और ऑर्गेनाइज और डिजिटलाइज निज़ाम जब आ जाएगा तो फिर उसके इस्तेसाल का कोई इम्कान नहीं है। लिहाजा हम सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव बात या कोई आप कह लें बड़क शड़क रंगबाजी उस तरह की बात नहीं कर रहे, हम एक सॉलिड कदम उठा रहे हैं। दूसरी बात जो इसमें उसका बहुत बड़ा लॉस है वो है पेरिशेबल में, सब्जियों और फ्रूट्स में। सब्जी और फ्रूट्स में हम करने जा रहे हैं कि जहाँ जहाँ क्लस्टर है किसी सब्जी का या फ्रूट्स का, उसके मुताबिक हम कामयाब नौजवान में बात कर लें, हम स्टेट बैंक की बात कर लें, हम एहसास में बात कर लें, हम कर्जे दे रहे हैं नौजवानों को। वो अड्डे पे जाके जो वहाँ पे उस वक्त सब्ज़ी सस्ती है, ज़्यादा है, जिसका सीज़न है, उसको जाके डिहाइड्रेट कर ले, उसको ठंडा करे, उसको वैल्यूडिशन वहाँ कर ले, वो आप कह लें टमाटर से प्यूरी बना ले, प्यूरी लेके वो आगे उसकी मतलब आप कह लें कि शेल्फ़ लाइफ 1 साल की हो गई, 6 महीने की हो गई। लिहाजा कहीं भी ना किसान का नुकसान होगा। जब सस्ती चीज़ होगी वो आप कह लें हो जाएगी, जिसे कहते हैं उसकी प्रोसेसिंग हो जाएगी, महंगी होगी तो प्रोसेस चीज़ है वो मार्केट में आ जाएगी। लिहाजा ये जो आप कह रहे हैं ना जो इन्फ्लेशन होती है या एक फ्लक्चुएशन है चीज़ों में कि कभी वो किसान को पैसे मिल रहे हैं, कभी नहीं मिल रहे, कभी कंज्यूमर को चीज़ सस्ती मिल रही है, कभी महंगी मिल रही है, और हर रोज़ उसका नया एक स्कैंडल बना हुआ है, वो नहीं बनेगा। फिर ये जो चीज़ें बड़ी मतलब आपका बड़ी इंपॉर्टेंट, ये जो आपका लहसुन है, आपका अदरक है जो बाहर से मंगवाई जाती है, आज तक हमने उगाई नहीं है, ये सारी की सारी हम यहाँ प्रोड्यूस करने जा रहे हैं। अच्छा ये बताइए, ब्रेक का टाइम हुआ है। अच्छा ब्रेक के बाद फिर, क्योंकि लाइव स्टॉक पे मैं इनसे बात करना चाहूंगा कि ये जो चिकन है आजकल ये क्यों आसमान से इसकी कीमतें बातें कर रही हैं, क्या कोई बीमारी आ गई है? इस हवाले से भी हमें कुछ बीमारियां सामने भी आ रही है, और किसान के हवाले से क्या मजीद और फवायद हैं। किसान कार्ड की बात हो रही थी, उसमें क्या किसान के लिए मौजूद है, इन सब पे बात करेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद ही रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अदिल, ब्रेक पे जाने से पहले आपका क्वेश्चन था, मैं चाहूँगी आप कर लें, फिर आगे मूव करते हैं। जी मतलब चिकन के हवाले से ये कीमतें क्यों कंट्रोल नहीं हो पा रही? क्या कोई बीमारी ऐसी आई हुई है, कोई शॉर्टेज है, कोई प्रोडक्शन का इशू है, या यहाँ भी कोई माफिया है? ये तो आम आदमी का सवाल है और ये रोज़ाना वो सफ़र कर रहा है, क्या कहेंगे? बेसिकली 2 वजह हैं। एक तो ये कि ग्रेन दुनिया में महंगा हुआ है, पाकिस्तान में महंगा हुआ है, उससे थोड़ी फीड की कीमत बढ़ी है, लेकिन वो इतनी नहीं बढ़ी। चिकन ज़्यादा महंगा हुआ है और उसमें कार्टलाइजेशन हुई है। ये जो आप लफ्ज़ इस्तेमाल करें, मैं इतना सख्त लफ्ज़ ना भी इस्तेमाल करूं तो बरले कह लें मोनोपली जो है या एक इस्तेसाल कह लें, एक्सप्लॉयटेशन जो है कस्टमर की, ये कुछ 16-17 लोग हैं जो नज़र आ रहे हैं। तो बाकी ये खबर आ रही थी कि शायद कोई ईरानी खेत है, ये है वो है, नॉट एट ऑल। ये जो इस वक्त डिज़ीज़ है फार्मों पे वो हमेशा की तरह है, ये हमेशा से कम है, ज़्यादा नहीं है। ये कार्टलाइजेशन है और इसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। सो इंक्वायरी हो रही है और उसमें कुछ नोटिस भी कुछ लोगों को इशू है, कुछ 16 लोगों को, ये 17 लोगों को। सो मैं समझता हूँ कि हम चाह रहे थे कि इसमें ना जाना पड़े, ये जो प्राइस गवर्नमेंट ना तय करे, लेकिन कास्ट के ऊपर प्राइस तय करनी पड़ेगी जो जिस तरह कर रहे हैं। फिर एक और चीज़ है, चिकन पे ये आप खबर दे रहे हैं कि कॉस्ट जो है वो तय करने जा रही है हुकूमत। मेरे गवर्नमेंट के पास इसके अलावा चारा नहीं है। ये जिस तरह मतलब फिक्स नहीं होगा, आपकी जो कास्ट आती है, कास्ट ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर मुनाफा रख के आपने इंडस्ट्री को ख़त्म तो नहीं करना ना। इंडस्ट्री को आपने बेसिक आप कह लें या इंडस्ट्री को क्रिमिनल की तरह आप डील नहीं कर सकते, ना करना चाहिए, लेकिन हम खुला भी नहीं छोड़ सकते कि आप 22 करोड़ लोगों का इस्तेसाल करते रहें। रोकना पड़ेगा और रोकेंगे हम। अच्छा, किसान कार्ड इंट्रोड्यूस करवाया पीटीआई की गवर्नमेंट ने, उसमें क्या कुछ क्रक्स है फॉर किसान और क्या फ़ायदा हो रहा है? क्या कुछ सब्सिडीज़ है उसके अंदर? एक बड़ा कॉमन ऐसा इशू था कि जी सब्सिडी किसान
किसान तक नहीं पहुंचती Exactly. या हकदारों तक सब्सिडी नहीं पहुंचती। ये उसमें जब भी आपका ह्यूमन इंटरेक्शन होता है तो वहाँ आप जो है ना एक्सप्लॉयटेशन वो बढ़ जाती है, वहाँ पे एक सिचुएशन बन जाती है ऐसी कि सिलसिला नॉन ट्रांसपेरेंट रहे। दुनिया में जहाँ जहाँ ट्रांसपेरेंसी आई है उसमें सिस्टम ने बहुत हेल्प की है। सज़ाओं के अलावा तरबियत के अलावा जो सबसे बड़ा रोल प्ले किया टेक्नोलॉजी ने किया है। लिहाजा यहाँ भी हमने जिसे कहते हैं ना हुकूमत और किसान के दरमियान कोई चीज़ नहीं सिवाय उस कार्ड के। वो एक कार्ड होगा किसान कार्ड कि जो जाके पंच करेगा 30,000 आउटलेट पे वो पड़ा होगा, जो मशीन पड़ी होगी। अच्छा। वहाँ जाएगा, किसी भी किस्म की सब्सिडी हो, किसी भी किस्म की सपोर्ट हो, किसी भी किस्म का आप कह लें कोई इंश्योरेंस हो, जो पैसे गवर्नमेंट ने देने होंगे डायरेक्ट किसान को, वो डायरेक्ट किसान को चले जाएंगे। लिहाजा हुकूमत और किसान के दरमियान सिर्फ वो कार्ड होगा, मैन नहीं होगा। जब नहीं होगा तो वहाँ पे ये जो है ना कि जी सब्सिडी जा रही है या नहीं जा रही है, हुकूमत की सपोर्ट जा रही है कि नहीं जा रही, ये क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा और पूरा मामला ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। और मेरी लोगों से गुजारिश है कि हम हर बंदे को, वो मज़ारा हो या मालिक हो, हर बंदे को, हर किसान को बनाएंगे, सारे लोग जाके बनाएं और फ्यूचर में आपका ये कार्ड जो है उसी तरह ट्रीट होगा जिस तरह आप कह लें सेहत कार्ड है या क्रेडिट कार्ड है या डेबिट कार्ड है या शनाख्ती कार्ड है। सब्सिडी लेते हुए आपके शनाख्ती कार्ड की तरह उसने डील होना है। और रिकॉर्ड चूँकि गवर्नमेंट बना रही है, अपना लैंड रिकॉर्ड मौजूद है, वो लैंड रिकॉर्ड के साथ ही अटैच होगा, गिरदावरी के साथ अटैच होगा। वहाँ उस मशीन में उसके पैसे पड़े होंगे, हबीब बैंक के साथ या मुतलका बैंक में से आ रही होगी इन्फॉर्मेशन, उसके पैसे उसको मिल जाएंगे। मिडिल मैन का रोल जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और एक तो जो हम बात कर रहे थे कि फार्मर्स तक प्रॉफिट नहीं पहुंचता, उसमें भी मिडिल मैन के किरदार को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। जो सब्सिडी कहा तक नहीं पहुंचती है उसमें भी मिडिल मैन का रोल जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया है। इंशाल्लाह इस पर एक बार फिर से हम डिस्कशन करेंगे क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इस पर बात भी ज़रूरी है क्योंकि पाकिस्तान की मईशत का इंहिसार इस पर। नाज़रीन, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।